बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अलकाइम चैनल में खुश आमदीद। अस्सलाम वालेकुम। मौला अब्बास अलैहिस्सलाम का शेरों पर हमला। हज़रत मौला इमाम अली अलैहिस्सलाम की बहादुरी और शुजाअत अपने सभी बेटों को विरासत में मिली, और जो बहादुरी हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम को मिली, वो शायद किसी और बेटे को मिली हो। वैसे तो इमाम अली अलैहिस्सलाम का हर बेटा अली है, लेकिन हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम को ही सिर्फ साने हैदर का लक़ब मिला था। हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम की बहादुरी के बहुत से वाक़यात हैं। हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम के घर में हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम हैं। हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम की सीरत की किताबों में लिखा है कि हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम को बचपन में मर्दों से लड़ाया करते थे। वैसे तो लोगों का दस्तूर है कि जो बच्चा है उसे बच्चों के साथ लड़ाओ, ताकि तलवार उठाना, डाल रखना ये सब अच्छी तरह से सीख जाए। लेकिन हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम हज़रत मौला अब्बास अलैहिस्सलाम को बचपन में भी अरब के मर्दों से लड़ाया करते थे। हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के बहुत से वाक़यात हैं, जिनमें से एक वाक़या हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम का शेरों के साथ मुकाबला काबिल ज़िक्र है। एक मर्तबा खुद हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जंगल में जा रहे थे। हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम भी आपके साथ साथ थे। अचानक जंगल से शेरों की आवाज़ें आने लगी। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम रुक गए और फरमाया, मेरे भाई अब्बास, मुझे लगता है कि शेर किसी इंसान की तलाश में है। कहीं इंसान को शेरों ने घेरा तो नहीं है। इतना कहना था हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का। हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम इजाज़त लेकर जंगल के अंदर चले गए, और जब हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम उनके पीछे गए और वहाँ पहुँचे तो आपने देखा कि हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम शेरों से जंग कर रहे थे। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने घोड़े की ज़ीन पर बैठकर ये अल्फाज कहे, ऐ फरिश्तों के शेर। इसके बाद शेर भी वहाँ से भाग गए। हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम कमरे बनी हाशिम। पढ़े लिखों के घर में पढ़ा लिखा होना बड़ा मुश्किल काम है। अनपढ़ों के घर में अगर कोई पढ़ा लिखा हो जाए तो ये आसान है। जहाँ सारे पढ़े लिखे हों, फिर वहाँ कोई पढ़ा लिखा हो। जिसके घर में नबूवत का सूरज हो, जिसके घर में इमामत का चांद, जिसमें हसन का चांद हो, जिसमें हुसैन जैसा करीमी का चांद हो, वहाँ अपने आप को कमरे बनी हाशिम कहलवाना सिर्फ हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम की सीरत है। बहादुरी की आला मिसाल मौला इमाम अमीर अल मोमिनीन हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम के शिगिर्द जनाब हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम के शिगिर्द हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम। बाज़ लोग कहते हैं कि हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम लड़ना नहीं जानते थे, इसलिए सुलह को तरजीह दी। पर इस सवाल का जवाब ये है कि हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम इतने बहादुर थे कि जिनके शिगिर्द का नाम अब्बास था, जंग सफ़ीन में जिसने फुरात पर कब्जा करके फुरात खाली करवाया। जब हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे मोहम्मद हनफिया से फरमाया था कि जा बेटा हमला कर, हज़रत मोहम्मद हनफिया दौड़े तो सामने 300 बंदों ने इकट्ठे तीर छोड़े। 300 तीर सामने आ जाए तो रुकना मुश्किल होता है। हज़रत मोहम्मद हनफिया थोड़ा सा आगे बढ़े कि जब तीरों की पुचार देखी तो आप थोड़ा पीछे हटे। जब हज़रत मोहम्मद हनफिया थोड़ा पीछे हटे तो आपने देखा कि हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम तेज़ी से घोड़े की ज़ीन पर आए। हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम के चेहरे पर नकाब था। हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम हज़रत मोहम्मद हनफिया के पास से ऐसे गुजरे जैसे हवा गुजर जाती है। हज़रत मोहम्मद हनफिया ने देखा कि ये हसन चले गए। हज़रत मोहम्मद हनफिया ने सर को झुकाया और इमाम अली अलैहिस्सलाम ने करीब आकर माथा चूमते हुए फरमाया, शर्मिंदा क्यों हो रहे हो? उसमें और तुझ में कोई फ़र्क नहीं। आप अली अलैहिस्सलाम के बेटे हैं और वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बेटा है। हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम का शिगिर्द भी हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम, इमाम अली अलैहिस्सलाम का शिगिर्द भी हज़रत गाज़ी अब्बास अलैहिस्सलाम। और इसी हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम ने जब मक्का छोड़ा तो काबे की छत पर खड़े होकर ये खुतबा दिया। उसी खुतबे से आज तक यजीदी लड़ते हैं। हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम ने काबे की छत पर यह खुतबा दिया था, तारीफ उस अल्लाह की जिसने इस घर को इसके बाबा यानी हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बाबा हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम के कदमों की वजह से इज्जत दी। ये सिर्फ घर था, इसे किबला किया हमने। हज़रत मौला अब्बास अलैहिस्सलाम ने एक नज़र उन हाजियों की तरफ भी की जो कि हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को कत्ल करने के इरादे से मक्का में आए थे। उनकी तरफ देखकर हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए काफिरो, तुम क्या समझते हो कि तुमने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का रास्ता रोका है? अगर वो चाहे तो काबा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास आ जाए। जो खुतबे की दार से लड़े उसे अब्बास कहते हैं। जब सफ़ीन में हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सामने हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम को इजाज़त दी, हज़रत गाज़ी अब्बास अलैहिस्सलाम ने सिर्फ एक ही लफ्ज़ कहा था कि बाबा मैं जाऊँगा, मगर इजाज़त आपकी हो, मर्जी हुसैन अलैहिस्सलाम की हो। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपनी मर्जी दी, गाज़ी अब्बास अलैहिस्सलाम लड़े।
حضرت عباس علیہ السلام لڑ کر واپس آئے۔ امام علی علیہ السلام کے سارے صحابیوں نے کہا مرحبا عباس، آج علی کی جوانی یاد آ گئی، آج علی کی تلوار یاد آ گئی، آج علی کا خیبر یاد آ گیا۔ امام حسین علیہ السلام سے داد لینے کے لیے جب حضرت عباس علیہ السلام آئے تو امام حسین علیہ السلام کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ غازی عباس علیہ السلام نے کہا ہر کوئی داد دے رہا ہے اور میرا مالک ہی مجھے داد نہ دے۔ امام حسین علیہ السلام نے فرمایا میدان میں جانے سے پہلے آپ نے خود اصول بنا دیا۔ آپ نے فرمایا لڑوں گا لیکن حسین علیہ السلام کی مرضی سے۔ عباس اب وعدہ کر جب بھی لڑے گا میری مرضی سے لڑے گا۔ حضرت عباس علیہ السلام نے رو کر فرمایا مولا پہلے کب میں آپ کی مرضی کے بغیر لڑا ہوں؟ امام حسین علیہ السلام نے فرمایا نہیں عباس وعدہ کر اب جب بھی لڑے گا میری مرضی سے لڑے گا۔ اتنی وفا کی تھی حضرت عباس علیہ السلام نے سیدوں کے ساتھ، اتنی محبت تھی حضرت امام علی علیہ السلام کی بیٹیوں کی حضرت عباس علیہ السلام کے ساتھ کہ جب حضرت عباس علیہ السلام دنیا میں آئے اتنا زمین پر چلے نہ تھے جتنا بیبیوں کے ہاتھ میں رہا، اتنا پیار تھا سید زادیوں کا حضرت عباس علیہ السلام کے ساتھ۔ امام علی علیہ السلام کی بیٹیوں نے حضرت عباس علیہ السلام کو اٹھانے کا وقت مقرر کیا تھا۔ مغرب تک عباس علیہ السلام کو آپ اٹھائیں گی، ظہرین تک عباس علیہ السلام میرے پاس رہے گا۔ اتنا زمین پہ نہیں چلا تھا جتنا سید زادیوں کے ہاتھوں میں پلا تھا۔ ہر وقت کبھی بڑی شہزادی اٹھاتی کبھی چھوٹی شہزادی اٹھاتی۔ ایک دن حضرت عباس علیہ السلام بیبیوں کے سین سے نکل کر ماں کے حجرے میں آئے۔ سامنے بیٹھی تھی وفا سکھانے والی ماں۔ حضرت عباس علیہ السلام کو آتے دیکھا، حضرت عباس علیہ السلام نے دونوں ہاتھ ماتھے پر رکھے اور سلام کیا۔ حضرت عباس علیہ السلام نے فرمایا اماں سلام۔ بی بی نے فرمایا عباس کہاں سے آ رہے ہو؟ حضرت عباس علیہ السلام نے فرمایا ماں بہنوں کے گھر سے۔ بی بی نے فرمایا عباس میرے سامنے کھڑا ہو، میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال۔ بی بی نے فرمایا عباس پہلے آپ چھوٹے تھے اس لیے میں نے کچھ نہیں کہا۔ عباس وہ تیری بہنیں نہیں ہیں، وہ تیری آقا زادیاں ہیں۔ مولا عباس علیہ السلام رو کے کہنے لگے اماں کیا میں ان کا بھائی نہیں ہوں؟ بی بی نے کہا نہیں، آپ ان کی کنیز کے بیٹے ہیں، آپ نوکرانی کے بیٹے ہیں، آپ سارا دن ان کے گھر رہتے ہیں، وہ آپ کو اٹھاتی ہیں، تجھے پالتی ہیں، آپ کو پتہ ہے وہ اپنے بابا کے سامنے کبھی نہیں گئیں، وہ اپنے بھائیوں سے بھی پردہ کرتی ہیں۔ حضرت عباس علیہ السلام نے ہاتھ جوڑ کر فرمایا اماں معاف کر دیں، آج کے بعد عباس نہیں جائیں گے۔ رات گزر گئی، حضرت عباس علیہ السلام واپس نہیں آئے۔ صبح شہزادی کی آواز آئی کلثوم اٹھو، دیکھ عباس خیر سے ہیں۔ پوری رات گزر گئی، عباس نہیں آئے۔ بی بی اپنے گھر سے نکل کے جب ام البنین کے گھر آئیں، سین میں حضرت عباس علیہ السلام کھیل رہے تھے۔ بی بی دروازے پر رک گئیں اور وہاں سے آواز دی عباس۔ حضرت عباس علیہ السلام پہلے شہزادی کی طرف دوڑے اور پھر ماں کی بات یاد آ گئی۔ تھوڑا قریب جا کے چھوٹے چھوٹے ہاتھ جوڑے، سر جھکا کے کہتا ہے جی آقا زادی۔ بی بی نے فرمایا عباس آپ تو مجھے بہن کہتے تھے۔ حضرت عباس علیہ السلام نے فرمایا مجھے نہیں پتا تھا کہ میں کنیز کا بیٹا ہوں، مجھے نہیں پتا تھا کہ میں آپ کی نوکرانی کا بیٹا ہوں۔ جو کہتا رہا وہ معاف کر دیں، آج کے بعد نہیں کہوں گا۔ بی بی وہاں سے لوٹ گئی۔ ایک مرتبہ حضرت عباس علیہ السلام کو حضرت امام حسین علیہ السلام نے آواز دی اور آپ دوڑتے ہوئے آپ کے پاس آئے۔ بات کرتے کرتے حضرت امام حسین علیہ السلام نے فرمایا عباس آج میرے بلانے پر آپ اتنی جلدی آ گئے، ایک وقت ایسا آئے گا کہ میں آواز دوں گا اور آپ نہیں آئیں گے۔ جیسے ہی یہ آواز حضرت عباس علیہ السلام کے کانوں تک پہنچی کہ میں بلاؤں گا اور آپ نہیں آئیں گے، حضرت عباس علیہ السلام 3 راتوں تک نہیں سوئے۔ امام حسین علیہ السلام مسجد میں جاتے ہیں تو حضرت عباس علیہ السلام پیچھے مسجد میں آتے تھے۔ حضرت امام حسین علیہ السلام گھر آتے تو حضرت عباس علیہ السلام امام حسین علیہ السلام کے پیچھے پیچھے تھے۔ حضرت امام حسین علیہ السلام حجرے میں چلے جاتے تو حضرت عباس علیہ السلام باہر بیٹھ جاتے۔ آنکھیں کھلی ہوئی 3 راتیں جاگتے رہے۔ جناب فضا دیکھتی رہی۔ بی بی فضا نے حضرت بی بی زینب سلام اللہ علیہ سے فرمایا 3 راتیں ہو گئی ہیں، میں رات کو اٹھ کر دیکھتی رہتی ہوں عباس علیہ السلام مولا امام حسین علیہ السلام کے حجرے کے باہر بیٹھ جاتے ہیں اور یہ سوتے کیوں نہیں؟ بی بی زینب سلام اللہ علیہ نے فرمایا بلاؤ میرے عباس کو۔ حضرت عباس علیہ السلام آئے، گردن جھکی ہوئی، آنکھیں بند، ادب سے ہاتھ جوڑ کر فرمایا جی بی بی۔ بی بی زینب سلام اللہ علیہ نے فرمایا عباس سر اٹھاؤ، آنکھیں کھولو۔ بی بی زینب سلام اللہ علیہ نے حضرت عباس کی آنکھوں کی سرخی دیکھی اور فرمایا عباس سوئے کیوں نہیں؟ مولا عباس علیہ السلام کی آنکھوں سے آنسو آنے لگے اور فرمایا انہوں نے کہا تھا کہ میں بلاؤں گا اور آپ نہیں آئیں گے۔
بی بی زینب سلام اللہ علیہا نے حضرت عباس علیہ السلام کی کلائی پکڑی اور امام حسین علیہ السلام کے حجرے میں جا کر فرمایا، بھائی کیا فرمایا ہے آپ نے میرے عباس کو کہ وہ 3 راتوں سے سوئے نہیں ہیں؟ میرا عباس جاگا ہوا ہے، وہ کیا بات ہے جو میرے عباس کو جگائے ہوئے ہے؟ امام حسین علیہ السلام نے فرمایا، عباس کیوں نہیں سوئے؟ حضرت عباس علیہ السلام نے فرمایا، آپ نے فرمایا تھا کہ میں بلاؤں گا اور آپ نہیں آئیں گے، ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ مجھے بلائیں اور میں نہ آؤں؟ امام حسین علیہ السلام نے حضرت عباس علیہ السلام کے کاندھے کو چوم کر فرمایا، عباس تب آپ زندہ نہیں ہوں گے، عباس مدینہ نہ ہوگا، جنگل ہوگا، حسین تنہا ہوگا۔ اتنا مان تھا سیدزادوں کا عباس علیہ السلام پر۔ 10 محرم کے دن جب حضرت عباس علیہ السلام کربلا میں مقتل میں جا رہے تھے تو بی بی زینب سلام اللہ علیہا نے حضرت عباس علیہ السلام سے فرمایا، عباس سچ کہا تھا میرے بابا امام علی علیہ السلام نے۔ حضرت عباس علیہ السلام نے فرمایا، بی بی کیا کہا تھا؟ بی بی نے رو کر فرمایا، 21 رمضان جب میں آخری بار بابا سے ملنے گئی تھی تو مجھے کہا تھا زینب اپنے ہاتھوں سے چادر ہٹاؤ، میں نے ہٹائی تو میری کلائیاں چومنے لگے، میں نے کہا بابا آج سے پہلے تو کبھی میری کلائیاں نہیں چومی۔ امام علی علیہ السلام نے فرمایا، آخری بار چوم رہا ہوں، ان کلائیوں میں رسیاں پہنائی جائیں گی۔ یہ جملے کہہ کر بابا نے آنکھیں بند کر لی۔ لیکن عباس میں تیری جوانی دیکھتی، میں تیرا قد دیکھتی، میں سوچتی تھی بابا کہتا تھا رسیاں پہنائی جائیں گی، جس کا عباس جیسا بھائی ہو اسے رسیاں کون پہنائے گا؟ آج تجھے مقتل میں جاتا دیکھ کر مجھے یقین ہو گیا کہ اب زینب قید ہو جائے گی۔ حضرت عباس علیہ السلام کی شجاعت، بہادری اور وفاداری پر اگر بات کریں تو دنیا میں موجود کاغذ اور قلم کم پڑ جائیں گے، لیکن شان عباس علیہ السلام کم نہ ہوگی۔ یہ تھی آج کی ویڈیو۔ تھینک یو فار واچنگ، لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر مائی چینل یا القائم ٹی وی۔